رحم کر لکھ دے میری تقدیر میں، یا الہی رحم کر لکھ دے میری تقدیر میں، یا الہی رحم کر لکھ دے میری تقدیر میں، یا الہی رحم کر لکھ دے میری تقدیر میں، یا الہی رحم کر لکھ دے میری تقدیر میں، بولو یا الہی رحم کر لکھ دے میری تقدیر میں۔ جب آپ بات کروں اس سے پہلے آپ کے دونوں ہاتھ بلند ہو تو بات بنے، یا الہی رحم کر لکھ دے میری تقدیر میں،